یہ کل جو ہمارا واقعہ ہوا جو ہمارے پٹھان برادری جو بنو سے یا آپ وادی سون آ رہے تھے اور پھر ان کے ساتھ ایک دل خراش واقعہ ہو گیا، ایکسیڈنٹ ہو گیا، تو جس ٹائم ہمیں ایکسیڈنٹ ہو گیا پھر ہم اسپتال پہنچے، ہمارے انتظامیہ، ہمارا جتنا انتظامیہ تھا وہ بھی اسپتال پہنچ گیا تھا، ہمارے ایس سی صاحب، ہمارے ایس سی او صاحب، جتنے بھی اور انتظامیہ وہ اسپتال پہنچے تھے، تو ہم نے جس ٹائم وہاں پہ زخمی کو دیکھا کہ 18 زخمی تھے اور تقریباً 14-15 بندوقیں جو ایکسپائر ہوئی تھی، ان کی ڈیتھ ہوئی تھی، تو میتوں کو سنبھالنا، پھر ان زخمیوں کو دیکھنا، اس میں ڈاکٹر صاحب کا بہت زیادہ میں شکریہ ادا کرتا ہوں اپنے ڈاکٹر صاحب کا جو ہمارے اسپتال کا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی انتظامیہ کے اے سی صاحب کا میں بہت زیادہ مشکور ہوں، ڈی سی صاحب کا میں بہت زیادہ مشکور ہوں کہ ڈی سی صاحب نے ان ٹائم جو ہے، اے سی صاحب نے ان ٹائم جو ہے ان ساری چیزوں کے اوپر کام کیا، اور ایک پازیٹیو رول، بہترین رول جو ہے انہوں نے پلے کیا کل یہاں پر، تو اپنے پختون سربراہ کی حیثیت سے جو میں اپنی پختون برادری کا یہاں پہ سارے مسئلے مسائل چھوٹے بڑے جتنے بھی مسئلے مسائل ان کو میں سین کرتا ہوں، میں دیکھتا ہوں، تو کل ایکسیڈنٹ کے وقت اور اس وقت تک کا جتنے بھی ہمارے انتظامیہ کا رول ہے بہت زبردست، اور ہمارے ڈاکٹرز جتنے ڈاکٹرز نے بہت زیادہ تعاون رکھا، یا پھر ہماری اور برادری نے بہت زیادہ تعاون رکھا ہے، اپنے ڈی سی صاحب کا، کمشنر صاحب کا، جو کمشنر صاحب کا ہمارا وہاں پر آیا، میں رات کو جرباد میں تھا تو جرباد آیا کمشنر صاحب، اور کمشنر صاحب نے وہاں پر ان کو امداد بھی فراہم کیا، اور پھر ڈاکٹر صاحب کو بھی انہوں نے بار بار تاکید کی کہ ان مریضوں کا اسپیشلی آپ لوگوں نے بہترین اس کا ٹریٹمنٹ کرنا ہے، ان کو بار بار سین کرنا ہے، ان کو دیکھنا ہے، اور اے سی صاحب جو تھے انہوں نے یہاں پر ہمارے اس ٹیچ ہاسپٹل میں شہر میں بہت زیادہ ہمارے ڈاکٹر صاحب کو بار بار یہ تاکید کی کہ آپ لوگوں نے انہیں زخمیوں کو، یہ جو برادری مہمان تھے آ رہے تھے ہمارے پاس، تو ڈاکٹر صاحب کو بار بار یہ تاکید کی کہ آپ لوگوں نے ان کا بہت زیادہ خیال رکھنا تھا، ابھی تک انہیں رکھا ہوا ہے، پھر اے سی صاحب نے مالی امداد جو کیا ان کے ساتھ، اس برادری کے ساتھ مالی تعاون کیا، میتوں کو بھیجا، ان کے لیے گاڑیوں کا بندوبست کرنا، ان کے ساتھ بندے ارینج کرنا، ریسکیو ٹیم کو بار بار تاکید کرنا، تو ان ساری چیزوں کے اوپر میں اپنی انتظامیہ کا بہت زیادہ میں مشکور ہوں، اللہ ایسے افسران کو، ہمارے افسران کو، ایسے افسران کو سلامت رکھے، تھینک یو۔